ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله معزز و محترم حاضرین و سامعین اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کے بابرکت پرنور اور مقدس مہینے کا دوسرا عشرہ امت مسلمہ پر جلب فکن ہے اور اپنے فیوز و برکات سے امت مسلمہ کو فیض یاب کرتا ہوا اپنی منزل کی جانب بڑھ رہا ہے. آج اس مبارک اور مقدس مہینے کی 13ویں شب ہے. اس سے پہلے ہمارے ہاں نماز تراویح میں 12ویں شب میں قرآن پاک کے 15 پارے پایہ تکمیل کو پہنچے ہیں. آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے 16ویں پارہ اول سے لے کر آخر تک پورا پڑھا جائے گا. اس کے بعد اگر روٹین کی منزل روٹین کا سفر جاری رہا تو پھر 17ویں پارے کا پہلا ربو بھی پڑھنے کا ہم کو شرف و اعزاز حاصل ہوگا. یہ منزل ہے جو آج ہمارے ہاں پڑھی جا رہی ہے. چند دن پہلے سے آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے جو فضائل اور مراقب ہیں ان کا باب جو مشکات المصابیح میں ہے اس کی چند روایات آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کر چکے ہیں. کل جو بڑی مشہور اور معروف حدیث تھی وہ آپ کی خدمت میں پیش کی گئی جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ جبریل امین بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور آ کے عرض کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
آپ کے پاس تشریف لا رہی ہیں، ان کے پاس برتن ہے اور برتن میں کچھ سبزی ہے، ترکاری ہے، کھانا ہے، اور اس کے متعلقات اس برتن میں موجود ہیں۔ فَإِذَا أَتَتْكَ فَقْرَ عَلَيْهِ السَّلَامُ عَلَيْهِ السَّلَامُ، جب وہ آپ کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوتی ہے تو آپ ان کو سلام دیں۔ سب سے پہلے فرمایا میں ربها، ان کے رب کی طرف سے۔ یہاں دیکھیے جبریل امین اپنی طرف بھی نسبت کر سکتے تھے کہ میں ربی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی نسبت کر سکتے تھے میں ربی کا۔ آقا آپ اپنے رب کا سلام کہیے ان کو، آقا آپ میرے رب کا سلام کہیے ان کو، یہ بھی کہہ سکتے تھے میں رب السماوات والارض، زمین و آسمان کے رب کا سلام کہیے، یہ بھی کہہ سکتے تھے میں رب العرش، عرش کے رب کا سلام کہیے، اور بھی الفاظ اس مقام پر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کے ساتھ ذکر ہو سکتے تھے، لیکن دیکھیے کمال لطافت ہے، فرمایا میں ربها، ان کو ان کے رب کا سلام دیے۔ یہاں ذرا غور فرمائیے کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا رب، حالانکہ وہ تو کائنات ابو سماوات کی ہر شے کا رب ہے، عرش کا بھی رب ہے، فرش کا بھی رب ہے، آسمانوں کا بھی رب ہے، زمینوں کا بھی رب ہے، شش جہات کا رب ہے، مغرب کا رب ہے، مشرق کا رب ہے، شمال کا رب ہے، جنوب کا رب ہے، سورج کا رب ہے، چاند کا رب ہے، چولہ طبق کا رب ہے، نبیوں کا رب ہے، رسولوں کا رب ہے، برگزیدہ بندوں کا رب ہے، فرشتوں کا رب ہے۔ لیکن یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جس ضمیر کا تذکرہ کیا گیا ہے وہ اس سے مراد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سبحان ربها، ان کو ان کے رب کا سلام دیا۔ معلوم ہوا کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی بارگاہ میں کس مقام پر، کس مرتبے پر فائز ہیں کہ جبریل امین سلام کہنے آئے ہیں اللہ کا، تو کہتے ہیں ان کو ان کے رب کا سلام دیا، فمنی، اور اس کے بعد پھر میرا بھی سلام دیا۔ کون سی خاتون ہے جس کو رب کا سلام آیا ہے؟ کون سی خاتون ہے جس کو اللہ نے سلام بھیجا ہے؟ کون سی خاتون ہے جس کو جبریل امین سلام کہتے ہیں؟ فقرہ علیہ السلام من ربها ومنی، آقا ان کو سلام کہیے ان کے رب کی طرف سے اور میری طرف سے۔ ببشرها ببیت فی الجنہ، ان کو جنت کے اندر مکان کی، گھر کی خوشخبری سنا دیجیے۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جبریل امین نے سلام کیا تو سرکار نے پھر خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک سلام پہنچایا، پہلے اللہ کا پیغام پہنچایا، پھر جبریل کا پیغام پہنچایا۔ اب ذرا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں کیا فرمایا، کہتے ہیں وعلیک السلام، آقا آپ پر بھی سلام ہو، سبحان اللہ، وعلیہ السلام، جبریل کو بھی سلام ہو، سرکار کو بھی سلام بھیجا، جبریل کو بھی سلام بھیجا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے فرماتی ہے اللہ تو خود سلام ہے، اس کو میں کیا سلام بھیجوں گی۔ یعنی مراد کیا ہے کہ کائنات کی ساری سلامتیاں تو اللہ کی عطا ہی سے ملتی ہیں، نبیوں کو ملیں تب بھی اس کے توسط، اس کی عطا سے ملتی ہیں، رسولوں کو ملیں تب بھی اس کی عطا سے ملتی ہیں، فرشتوں کو ملیں تب بھی ان کی عطا سے ملتی ہیں، نیکوکاروں کو ملیں تب بھی ان کی عطا سے ملتی ہیں، اللہ تو ہے خود سلام، میں اس کو سلام کیا بھیجوں۔ یہاں تھے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی فصاحت کا، ان کی بلاغت کا، ان کی ذہانت کا، ان کی متانت کا، ان کی سنجیدگی کا اندازہ ہو کہ اللہ نے کس قدر اونچا مرتبہ عقل فکر کے اعتبار سے، شعور کے اعتبار سے دے رکھا تھا۔ پھر فرمایا ان کو خوشخبری سنا دے، ایسے گھر کی جو جنت میں ان کے لیے بنایا گیا، کس سے بنایا گیا؟ من قصب،
موتیوں سے بنا ہوا محل, موتیوں سے تیار کیا گیا. یہ دنیا کا موتی نہیں, جنت کے موتی سے بنایا گیا. آگے فرمایا نہ تو اس کے اندر کوئی شور و غل ہے, نہ اس کے اندر کوئی رنج و غم ہے. دنیا کے اندر رنج و غم ہو سکتے ہیں, جنت میں کوئی رنج و غم نہیں. دنیا کے اندر شور و غل ہو سکتا ہے, ادھر کوئی شور و غل کا مسئلہ نہیں. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیت ہے کہ ان کو ان کے رب کا سلام بطور خاص آیا. اس کے بعد ایک اور روایت, اس کی راویہ خود ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ صدیقہ بنت صدیق محبوبہ محبوب رب العالمین سچے باپ کی سچی بیٹی پاکیزہ نبی کی پاکیزہ بیوی سارے مومنوں کی ماں وہ عائشہ جس کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی کئی آیات نازل فرمائی, وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے جن پر لگنے والے الزام کو دور کرنے کے لیے رب نے اپنی قدرت کو بطور گواہ زمانے کے سامنے رکھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرشتوں کا سلام آتا ہے, تو خدیجہ الکبریٰ کو اللہ کا سلام آتا ہے. ذرا غور فرمائیے, فرشتوں کا سلام بہت مرتبہ رکھتا ہے, لیکن اللہ کا سلام کسی کے نام پہ آئے؟ اللہ کا سلام آئے اس کا کیا مرتبہ ہے, اس کی کیا شان ہے؟ فقر علیہ السلام, علیہ السلام فرمایا گیا میں ربها ومنی, جبریل امین نے کہا تھا. ادھر دیکھیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی, قالت ما خرت على احد من نساء النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما خرت على خدیجہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں سے کسی ایک پر بھی کبھی اتنا رشک نہیں آیا. ایک ہوتا ہے حسد کا ہونا, ایک ہوتا ہے رشک کا ہونا, ایک ہوتا ہے غیرت کا ہونا, ایک ہوتا ہے حمیت کا ہونا. تو یہاں کیا مراد ہے؟ غیرت تو مجھے کبھی غیرت نہیں آئی, یعنی حمیت نہیں آئی. یہاں معنی جو میں نے کیا ہے کبھی مجھ کو رشک نہیں. رشک کا مطلب, حسد کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی کی شان دیکھ کر جل جائے. اور ذہن میں یہ خیال رکھنا کہ اس کو کیوں ملی, یا یہ خیال رکھنا کہ مجھے ملے اس کے پاس کیوں ہے. رشک کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کی شان دیکھ کر خوش ہونا, اور اللہ کی بارگاہ میں یہ خواہش رکھنا کہ کاش جو شان اس کو ملی اس کو بھی ملے اور مجھے بھی عطا کر دی جائے. یہ رشک کرنا جائز ہوتا ہے, حسد کرنا جائز نہیں ہوتا. یہاں فرمایا کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی ایک زوجہ پر بھی کبھی اس طرح کا رشک اور حمیت نہیں آئی جتنی کہ مجھے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر آئی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا مقام جو بارگاہ رسالت میں ہے اس کا کون اندازہ لگا سکتا ہے. فرماتی صرف خدیجہ الکبریٰ پہ مجھے آتا تھا, بما رعیتھا, حالانکہ میں نے تو ان کو دیکھا بھی نہیں تھا. میرے تو سرکار کے نکاح میں آنے سے پہلے ان کا وصال ہو چکا تھا, وہ انتقال فرما گئی تھی, لیکن پھر بھی مجھے ان پر رشک آتا تھا, مجھے حمیت آتی تھی ان کے. ولیکن کان یکثر ذکرھا, وجہ کیا تھی کہ نہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ذکر اکثر کرتے رہے, یا ان کا ذکر جو ہے وہ ہوتا رہتا تھا, بہت ذکر میں سنتی رہتی تھی ان کا. آگے فرماتے ربما ذبح الشاء, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی بکری ذبح کر دیتا, بکری ذبح کر کے ثم یقطعها اعضاء, پھر اس کے اعضاء کو کاٹتے تھے. اس کے شولڈر الگ کیے ہیں, اس کے لیگ الگ کیے ہیں, اس کی چانپیں الگ کی ہیں, سرکار خود الگ کرتے ہیں. غور فرمائیے کہ کائنات کے آقا ہیں, اپنے ہاتھ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گوشت بنا رہے ہیں. کہتے جب کاٹ لیتے اس کی اعضاء کو الگ الگ کرتے گوشت بن جاتا, ثم یبعثها فی صدائق خدیجہ, پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس جانور کے جو حصے تھے ان کو خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سہیلیوں کو بھیجتے تھے, ان کی دوست ہیں ان کو بھیجو, فلاں کو بھیجو, فلاں کو بھیجو. کیوں؟ اس کی دوستی میری زوجہ محترمہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ, حالانکہ ان کا وصال ہو چکا, وصال کے بعد سرکار ایسا کرتے.
فرماتے فروغ بما کل تو لہو، کبھی کبھی میں بھی سرکار سے عرض کرتا ہوں، کیا کہتے کانہ لم تکن فی الدنیا امرأۃن الا خدیجہ، سرکار آپ ان کا تذکرہ اس طرح کثرت سے کرتے ہیں، ان کی یاد ایسی آپ کو رہتی ہے، ان کے ساتھ آپ کی میں محبت دیکھتی ہوں، تو میں مجھے تو ایسا لگتا ہے گویا کہ دنیا کے اندر کوئی عورت ہی نہیں سوائے خدیجہ کے، صرف ایک ہی ہے خدیجہ جس کا ذکر آپ کرتے رہتے ہیں، اس کی سہیلیوں کو طائف بھیجتے ہیں، ان کے ساتھ اتنا آپ کا پیار ہے گویا کہ دنیا کے اندر کوئی اور عورت پائی نہیں جاتی. آگے کہتی ہیں فیقول انہا کانت وکانت، کہتے جب میں یاد کرتی تو جواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہاں وہ ایسی ہی تھی، ہاں وہ ایسی ہی تھی، ہاں اس میں یہ خوبی تھی، کون کون سی خوبی، فرمایا قوامہ سوامہ محسنہ مشفقہ، یہ چار الفاظ اس کے اندر جو ہے شارحین نے نقل کی. کہ کانت و کانت کا کیا مطلب ہے، میں کہتی سرکار کائنات کے اندر کوئی خدیجہ کے بغیر کوئی عورت ہی نہیں ہے، ایک ہی خدیجہ رہ گئی جس کا ذکر کرتے رہتے ہو. تو سرکار جواب میں یہ نہیں فرماتے کہ کوئی اور کسی کی تعریف کی ہو، کسی کو چیز فرمائے، ہاں فرما انہا کانت و کانت، وہ ایسی ہی تھی جیسی تو کہتی ہے، سبحان اللہ، اس کا مرتبہ ہی ایسا تھا، اس کا مقام ہی ایسا تھا، اس کی شان ہی ایسی تھی، ہاں وہ ایسی تھی ایسی تھی. یہ کانت کانت کا معنی کرتے ہوئے، اس کی شرح کرتے ہوئے شارحین نے چیز چار لفظ نکل گئے، کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں قوامہ سوامہ مشفقہ محسنہ، وہ تو ساری ساری رات قیام کرنے والی تھی، وہ تو روزہ رکھنے والی تھی، قائم اللیل تھی، صائم الدہر تھی، وہ تو بہت نیکیاں کرنے والی محسنہ تھی، احسان کرنے والی، انتہائی شفقت سے لبریز تھی، الی غیر ذالک، اسی طرح اس کے سوا اس میں یہ خوبی یہ خوبی یہ خوبی، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ان کی خوبیوں کا بیان اس طرح آتا تھا جیسے کوئی احصاء و شمار ہی نہ ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر فرماتے وَقَانَ لِي مِنْهَا وَلَدٌ، ہاں یہ بھی ہے نا، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اسی سے اولاد دی. آپ کو معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں سات اولادیں، سات میں سے چھ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے، چار بیٹیاں بھی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے ہیں، دو بیٹے بھی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے ہیں، سوائے ایک بیٹے کے باقی ساری اولاد خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے، اور وہ جو ایک الگ بیٹے ہیں دوسری زوجہ سے ہیں، حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا اسم گرامی شاہ مکوکس نے بھیجا ہے بارگاہ رسالت میں، دیگر تائے بھیجے تو سرکار یہ ماریہ قبطیہ کو بھی بھیجا سرکار کے شاہ مکوکس نے، تو ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار کو جو بیٹے عطا فرمائے ان کا اسم گرامی حضرت ابراہیم. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سرکار کا جو پیار ہے اس کا حال یہ، جب پھر سرکار کی خدمت میں رہتے رہتے ان کو کتنے برس بیتے ہیں، 25 برس سے زائد سرکار کے نکاح میں رہے، کیونکہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک اپنی 25 برس تھی، خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک اس وقت 40 برس تھی. اب ذرا غور فرمائی، 25 سال کا جوان آدمی 40 سال کی دوجہ سے نکاح کیا، اور پہلے وہ دو افراد سے ان کا نکاح ہو چکا تھا، میں ان کا نام بھی آپ کو بتا چکا تھا، عتیق بن عائض اور ابو حالہ سے، ان سے بھی اللہ نے ان کو اولاد دی تھی، حالہ نام کے ایک جو ہیں وہ ان کے بیٹے بھی صحابی رسول ہیں، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا حسن بیان کرنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتے، وہ سرکار دو جہاں کے اوصاف بہت خوبصورت بیان کرتے، جب بھی کسی کو ضرورت پڑتی سرکار کا ذکر سننا چاہتا ان سے کہتا تھا ذرا بیان کرو. یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کس نکاح میں جب تک رہی ہے، سرکار نے کسی اور خاتون سے نکاح نہیں کیا، تو جب ان کا وصال ہو گیا تو اس سال کا نام رکھا گیا، جس سال آپ کا وصال ہوا ہے اس نام کا سال کا نام رکھا گیا عام الحزن. عام الحزن کا کیا معنی ہوتا ہے، غم کا سال. اور بعد نے لکھا ہے
کہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پریشان رہتی تھی، اب کوئی ڈھارس بنانے والا نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس ڈھارس کے بنانے کے لیے سرکار کو معراج کا شرف. وقت ہوتا تو کچھ اور باتیں بھی میں عرض کرتا. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. آپ تمام اللہ سنت پہ ادا قرآن گفتگو کو چھوٹی بڑی معزز و محترم حاضرین و سامعین، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے کل کی نماز تراویح میں ہمارے ہاں قرآن پاک کے پہلے 15 پارے مکمل ہو چکے تھے. آج ہمارے ہاں 16 پارے سے آغاز ہوا ہے اور اول سے لے کر آخر تک پورا 16 پارہ پڑھا گیا ہے. اس کے بعد پھر 17 پارے کا جو پہلا پاؤ ہے، ایک ربع جس کو کہتے ہیں، وہ پڑھا گیا ہے. اس طرح آج کل ملا کر روٹین کی جو منزل ہے ہمارے ہاں وہ 4 سورتوں سے لی گئی ہے اور اس میں 23 رکوعوں کی تلاوت کی گئی ہے. سب سے پہلے سورہ کہف کے 3 رکوعوں کی تلاوت کی گئی ہے. اس کے بعد پھر قرآن پاک کی معرکۃ الآراء سورہ مبارکہ، جس کا اسم گرامی سورہ مریم ہے، جس میں بہت سے نبیوں کا تذکرہ آیا ہے. کاف، ہا، یا، عین، صاد، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ. یہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے، حضرت زکریہ علیہ السلام، پھر حضرت یحییٰ علیہ السلام، پھر حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا، پھر ان کے پیارے بیٹے حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ علیہ السلام کا تذکرہ آیا ہے، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ ہے، حضرت ادریس علیہ السلام کا تذکرہ شامل ہوا ہے، اور بالتفصیل اس میں حضرت مریم کا اور حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ علیہ السلام کا تذکرہ جو ہے وہ کیا گیا. اس کے بعد پھر آج ہم نے اسی سورہ مبارکہ میں قرآن مجید کی ترتیب اصلی کے اعتبار سے اس کا 5واں سجدہ تلاوت کرنے کا بھی شرف و اعزاز حاصل کیا ہے. پھر اس کے بعد ایک اور مشہور اور معروف سورہ مبارکہ جس کا اسم گرامی سورہ طٰہٰ ہے. یہ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ قیامت کے بعد جنت میں جب لوگ چلے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی خود بھی قرآن پاک کی تلاوت فرمائے گا. یعنی وہاں پر جنتیوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی خود بھی قرآن پاک کی تلاوت فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالی سے پہلے جس ہستی کو قرآن پاک کی تلاوت کا حکم ہوگا وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. آپ سے پہلے بھی حضرت داؤد علیہ السلام جو ہیں وہ زبور کی تلاوت کریں گے، اس سے پہلے جنت کی ایک حور ہوگی، وہ بھی کوئی جنت کا نغمہ کھائے گی. تو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ پڑھیں گے تو سب سے پہلے سورہ یاسین تلاوت کریں گے، اس کے بعد پھر سورہ طٰہٰ کی تلاوت فرمائیں گے. یہ وہ سورہ مبارکہ ہے جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود جنت میں خود تلاوت فرمائیں گے، جس میں حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کا جو تذکرہ ہے فرعون کے ساتھ بڑا بالتفصیل آیا ہے، جیسے آپ نے جنہوں نے ذرا غور سے سنا ہے تو اس کو بالکل سمجھ آتی رہی ہوگی کہ کس انداز کے ساتھ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام، کس طرح پھر جادوگروں کا آنا اور جادوگروں کا رسیاں پھینکنا، رسیوں کا، لاٹھیوں کا جو ہے وہ اچھلنا کودنا، سانپ بنی ہوئی نظر آنا، پھر حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو اللہ کا حکم ہونا کہ آپ بھی اپنا عصا پھینک دیجئے. تو یہ اس کا اندر تذکرہ جو ہے وہ شامل کیا گیا. اس کے بعد پھر سورہ اگلے 17 پارے کا آغاز ہوا ہے اور اس کے بھی 5 رکوعوں کی آج تلاوت کی گئی. ایک مرتبہ درود و سلام پڑھ لیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. الہی ہماری نماز عشاء کو، نماز فطر کو، نماز تراویح کو، اس میں پڑھے جانے والے قرآن کو اور ذکر و اذکار کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہی رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیاں ہیں، ہم فقیروں کے گناہ معاف فرما. الہی ہم پہ اپنا خصوصی رحم و کرم فرما.
الہی ہماری مشکلیں آسان فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما۔ ہمارے ایک ساتھی ہیں سلسلہ عالیہ چشتیہ کے، بہت ہی منہار اور لائق اور فائق، انہوں نے کئی مرتبہ فرمایا ہے میرے لیے جو ہے وہ اولاد نرینا کی دعا کریں، تمام حضرات دعا فرمائیں، الہی ان کو اولاد نرینا، الہی اپنے کرم سے اپنے فضل سے سب کی خالی جھولیوں کو اپنے رحمت و نور سے محفوظ فرمائیں، الہی ہماری بخشش فرما، ہمارے والدین کی بخشش فرما، تمام امت محمدیہ کی بخشش فرما، خاتمہ بالخیر فرما، وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ۔